تیار ادھر لگا چکے آقا خاص عام، تیار ادھر ہوا عالم سید انام، یہیں حضرت نسیم امروہوی نے کچھ بند کہے تھے. تیار ادھر لگا ادھر ہتھیار ادھر لگا چکے آقا خاص عام، تیار ادھر ہوا عالم سید انام. کھولے سروں کو گر تھی سیدانیاں تمام، روتی تھیں تھامے چوبے علم قاہر امام، تیغے کمر میں دوش پہ شملے پڑے ہوئے، زینب کے لال زیر علم آ کھڑے. کیا اشارہ ہے دیکھیے، تیغے کمر میں دوش پہ شملے پڑے ہوئے، زینب کے لال جری علم کھڑے ہوئے. 9-10 برس کے سن میں یہ جرات کے ولولے، بچے کسی نے دیکھے ایسے بھی بن چلے. اقبال کیوں کر ان کے نہ قدموں سے منہ ملے، کس گود میں پڑے ہوئے، کس دودھ سے پڑے، کس گود میں پڑے ہوئے، کس دودھ سے پڑے. بے شک کے وفادار جناب امیر ہیں، پر کیا کروں کہ دونوں کی عمریں صغیر ہیں. بس جس کو تم کہو اسے دیں فوج کا عالم. جناب زینب سے گفتگو ہے، بس جس کو تم کہو اسے دیں فوج کا عالم. کی عرض جو صلاح ہے چاہے آسمان حشم، فرمایا جب سے اٹھ گئیں زہرائے باکرم، اس دن سے تم کو ماں کی جگہ جانتے ہیں ہم. مالک ہو تم، بزرگ کوئی ہو کہ قرد ہو، جس کو کہو اسی کو یہ ہوتا سپرد ہو. بولی بہن کیا آپ بھی تو لیں کسی کا نام، ہے کس طرف توجہ ہے سردار قاسم؟ اگر مجھ سے پوچھتے ہیں شاہ آسمان مقام، قرآن کے بعد ہے تو علی کا ہے کچھ کلام. شوکت میں، شوکت میں، قد میں، شان میں ہم سر کوئی نہیں، ابا سے نام دار بہتر کوئی نہیں. عاشق بہن کہہ رہی، عاشق غلام، خادم دیرینہ، جانثار، فرزند، بھائی، زینت پہلو، وفا شعار، جرار، یاددار پدر، فقر روزگار، راحت رساں، مطیع، نمودار، نامدار، سبدر ہے، شیر دل ہے، بہادر ہے، نیک ہے، بے مثل سینکڑوں میں ہزاروں میں. یعنی اس کے خصوصیات میں ہے کہ جہاں الفاظ جمع کرتے ہیں تو پانچ پانچ بند. آنکھوں میں آنسو بھر کے یہ بولے شاہ زمان، ہاں تھی یہی علی کی وصیت بھی ہے بہن. اچھا بلائیں آپ، کہاں ہیں وہ سب شکن؟ اکبر چچا کے پاس گئے سن کے یہ سکن، کہ عرض انتظار ہے شاہ غیور کو، چلیے پھوپھی نے یاد کیا ہے. بھائی دیکھیے یہ زاویہ دیکھیے، اب علم کا یہ رخ دیکھیے، اور یہ آخری منزل ہے علم کی. عباس آئے، اب یہ فن شعر میں عجیب منزل ہوتی ہے کہ وقت واحد میں کئی آدمیوں کا انٹروڈیوس کر دیا جانا. عباس آئے، ہاتھوں کو جوڑے حضور صاحب، جاؤ بہن کے پاس، یہ بولا وہ دیپنا. زینب وہیں علم لیے آئیں، بھائی تو جا بولے نشان، نشان کو لے کے چاہے عرش پار کا. ان کی خوشی وہ ہے جو رضا پنجتن کی ہے. یہ علم کا اینگل دیکھیے، لو بھائی لو، یہ امانت بہن. عباس کا علم نہیں ہے، زینب کی امانت ہے. ان کی خوشی وہ ہے جو رضا پنجتن کی ہے، لو بھائی لو علم. یہ عنایت بہن کیا، رکھ کر علم پہ ہاتھ، جھکا وہ فلک میں کہا، ہم شیر کے قدم پہ ملامو بھائی تکا. زینب بلائیں لے کے یہ بولی کہ میں نثار عباس، فاطمہ کی کمائی جو ہوئی ہے. عباس فاطمہ کی کمائی جو ہوئی ہو جائے، آج سلو کی صورت تو کل چلو، ان آفتوں سے بھائی کو لے کر نکل چلو. کی عرض میرے جسم پہ جس وقت تک ایسا، ممکن نہیں ہے یہ کہ بڑے فوج بدگوہار تیرے کھینچیں، جو لاکھ تو سینہ کروں سپار، دیکھے اٹھا کے آنکھ
یہ کیا تاپ کیا جگر ساوان تھے پسر اسد ذوالجلال کے در شیرو تو پھینک دے آنکھیں نکال کے منہ کر کے سوئے خبر علی پھر کیا خطاب ذرے کو ہاتھ کر دیا مولا نے آفتاب یہ علم لے کے منہ کر کے سوئے قبر علی پھر کیا خطاب ذرے کو ہاتھ کر دیا مولا نے آفتاب یہ عرض خاک سار ہے بس یا ابو تراب آقا کے آگے میں ہوں شہادت سے کامیاب سرطن سے ابن فاطمہ کے روبرو گرے شبیر کے پسینے پہ میرا لہو گرے علم عباس کو ملا علم زینب کی امانت زینب نے علم عباس کو دیا زینب فاطمہ کی بیٹی فاطمہ محمد کی بیٹی علم محمد کا محمد نے خیبر میں علی کو علم دیا علی سے عباس نے علم پایا ہر طرح سے علم عباس کا عباس نے علم لیا یہ سن کے آئی زوجہ عباس نامور شوہر کی سمت پہلے کنکیوں سے کی نظر لی سبت مصطفیٰ کی بلائیں وہ دوڑ کر زینب کے گرد پھر کے یہ بولی وہ نوہگر فائد آپ کا ہے اور تصدق امام کا عزت بڑی کنیز کی رتبہ غلام یہ امیر کا حق ہے دیکھئے یہ مقام مصائب کا نہیں ہے اگر انی اس نے راہ پیدا کری اور میں یہی ختم کر رہا ہوں یہاں کر ہی دو بار عزت بڑی کنیز کی رتبہ غلام کا سر کو لگا کے چھاتی سے زینب نے یہ کہا تو اپنی مانگ کوک سے ٹھنڈی رہے صدا کی عرض مجھ کی لاکھ کنیزیں ہوں تو فدا بانو نامور کو سوہاگن رکھے خدا بچے دیئے ترقی اقبال و جاہ ہو سائے میں آپ کے علی اکبر کا بیاہ ہو سائے میں آپ کے علی اکبر کا بیاہ ہو سمت وطن میں خیر سے پھر شاہ کو لے کے جائے یثرب میں شور ہو کہ سفر سے حسین آئے ام البنین جاؤ حشم سے بسر کو پائے جلدی شب عروسی اکبر خدا دکھائے مہندی تمہارا لال ملے ہاتھ پاؤں میں لاؤ دلہن کو پیاس کے تاروں کی